انسان دوسرا ممکن نہیں حسین سا انسان دوسرا کوئی کہاں سے لائے گا قرآن دوسرا ممکن نہیں حسین سا بھائی امام باپ امام اور خود امام بھائی امام باپ امام اور خود امام حسین کون ہے ذیشان دوسرا ممکن نہیں حسین سا انسان دوسرا ممکن نہیں حسین سا خدمت میں شے کیا کہ یہ حر نے بتا دیا خدمت میں شے کیا کہ یہ حر نے بتا دیا جز ابن مرتضی نہیں سلطان دوسرا ممکن نہیں حسین سا انسان دوسرا ممکن نہیں حسین سا سر دے دیا نماز میں سبت رسول نے سر دے دیا نماز میں سبت رسول نے کر سکتا تھا ندی پہ یہ احسان دوسرا ممکن نہیں حسین سا صبح عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی صبح عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی آل احمد پہ مصیبت نہیں دیکھی جاتی صبح عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی تین دن ہو گئے فاقے سے ہے اطفال حسین تین دن ہو گئے فاقے سے ہے اطفال جاتی صبح عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی ہا
ہائے کیوں ہستی پیکانے ستم پر ہنس گئے ہائے کیوں ہستی پیکانے ستم پر ہنس گئے مسکراتی ہوئی صورت نہیں دیکھی جاتی صبح عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی دیکھ لیتی علی اکبر بنا کر دولہا دیکھ لیتی علی اکبر کو بنا کر دولہا قلب مادر کی یہ حسرت نہیں دیکھی جاتی عاشور خیام نہیں دیکھی جاتی آل احمد پہ مصیبت نہیں دیکھی جاتی صبح عاشور قیام نہیں دیکھی جاتی سرخ روحوں